اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزن، کہ معاف کرنے سے اللہ تبارک و تعالی انسان کو عزت نصیب فرماتا ہے، عزت عطا فرماتا ہے۔ ہمارے معاشرے سماج میں یہ غلط فہمی ہے کہ اگر ہم اپنے سامنے والے کو معاف کر دیں گے، اپنے دشمن کو معاف کریں گے تو لوگ ہم کو بزدل کہیں گے، بزدل سمجھیں گے۔ حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ اگر کوئی انسان کسی کو معاف کر دیتا ہے، اپنے بھائی کو معاف کر دیتا ہے، لڑائی جھگڑے کو ختم کر دیتا ہے، معاف کرنے سے لڑائی ختم ہو جاتی ہے، تو معاف کرنا ایک ایسی چیز ہے، ایک ایسا عمل ہے کہ اس معاف کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی انسان کو عزت دیتا ہے۔